अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तौफ़ीक से इसम के पहले पहलू को हम देख चुके हैं। वुसअत अल्हम्दुलिल्लाह हम स्टडी कर चुके हैं और अब तक तो आपको याद भी हो जाने चाहिए वो 7 टाइप्स। लास्ट क्लास में हमने जिन्स को स्टार्ट किया था। जिन्स जिसकी 2 टाइप्स होती हैं फ़र्दर, या तो मुज़क्कर या फिर मुअन्नस, जिसको अत-तज़कीर या अत-तानीस भी बोला जाता है। अरबी ज़ुबान की जब हम बात करते हैं तो उसमें ज़्यादातर अल्फ़ाज़ जो है वो मुज़क्कर हैं अनटिल हमें कोई मुअन्नस की ऐसी इलामत, कोई ऐसा इंडिकेटर ना मिले। अगर नहीं मिला तो इट मीन्स कि ये मुज़क्कर है। इसमें उलमा की बहुत ज़्यादा वेरिएशन है, तो इसलिए हमारे लिए बहुत आसानी भी हो जाती है। अत्तानीस मुअन्नस की हमने बात की थी कि 2 कैटेगरीज़ में इसको डिवाइड किया गया है। एक को हकीकी बोला जाता है और दूसरे को लफ्ज़ी या गैर हकीकी बोला जाता है। इसके अलावा और भी डिफरेंट कैटेगरीज़ हैं, जैसे हम मुश्तरिक लेते हैं, जिसमें दोनों अल्फ़ाज़ जो हैं ये वो मुज़क्कर भी हो सकते हैं और मुअन्नस भी हो सकते हैं। तो ये कैटेगरी भी आती है, बट वो इतनी इम्पॉर्टेंट हम लोग इसलिए नहीं पढ़ रहे क्योंकि वो मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों में आ जाते हैं। तो अगर मुअन्नस हम उसको नहीं लिख रहे तो हम उसको मुज़क्कर तो लिख ही रहे हैं। हकीकी में हमने बात की थी 2 टाइप्स की, कि एक वो जो मुअन्नस नाम होता है और दूसरा वो जो कि पेयर में कोई रिश्ता आता है। आज जिसमें हम बात करेंगे, दोनों टाइप्स जो हम पढ़ेंगे वो है लफ्ज़ी या गैर हकीकी की। वो 2 टाइप्स कौन सी हैं? कयासी और सम्माई। कयासी सबसे पहले बात करते हैं कयासी के और उसके कुछ इंडिकेटर्स देख लेते हैं। कयासी जो है वो ऐसे अस्मा होते हैं जो कि पेयर्स में नहीं आते, जिनको हम आसानी से आइडेंटिफाई नहीं कर सकते कि ये मुअन्नस है। जैसे हकीकी में हमने बात की, वहाँ पे हम बहुत आसानी से देख सकते हैं कि कौन सा लफ्ज़ जो है, कौन सा इस्म जो है वो मुअन्नस है, और बहुत आसानी से हमें पता भी चल जाता है। बट जब हम गैर हकीकी की बात करते हैं तो उसमें कुछ इंडिकेटर्स होते हैं, कयासी में कुछ अलामात होती हैं जिनको हमने, अगर वो हमें मिल जाती हैं किसी भी इस्म में, तो हम उसको कहते हैं ये मुअन्नस इस्म है। अब वो 4 इंडिकेटर्स हैं बहुत आसानी से, बट हम इसमें 3 पढ़ेंगे। एक जो है वो आप लोगों को मैं बता तो दूंगी, अगर समझ आ जाए तो ठीक है, अगर नहीं समझ आए तो अब इसको छोड़ दें। आगे हम जैसे ही मूव करेंगे आपको वो कॉन्सेप्ट जो है वो बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। सबसे पहला इंडिकेटर जो है वो है ताए मरबूता। अब ताए मरबूता क्या होती है? वो ता जिसको हम गोल ता कहते हैं ना, नॉट वाली हा की तरह की एक ता होती है, बिल्कुल एग्जैक्टली वही ता जो है वो किसी भी इस्म के आखिर में आती है। तो जब भी वो गोल ता किसी भी इस्म के आखिर में आती है तो उसको हम मुअन्नस डिक्लेयर कर देते हैं। अब मुअन्नस डिक्लेयर कर देते हैं। एक और ता भी है ना जो लंबे वाली ता होती है, जो कि अलिफ बा ता आती है। वो वाली ता जो है उसको ताए मबसूता बोला जाता है। तो वो जो है उसकी हम बात नहीं कर रहे, हम किसकी बात कर रहे हैं? हम गोल ता की बात कर रहे हैं, जो कि नॉट वाली होती है, हा की तरह की होती है। तो वो जब भी किसी इस्म के एंड में आएगी वो क्या होगी? मुअन्नस होगा। अब 100% तो नहीं होगा, उसमें कुछ एक्सेप्शंस भी पाई जाती हैं। जैसे आपने डिफरेंट नाम देखे होंगे ना, हमज़ा। तो हमज़ा हम एंड में तो हा उसको प्रोनाउंस करते हैं, बट वो एक्चुअली में जो नाम है एंड में गोल ता आती है। या फिर हम बात करते हैं उसामा। तो उसामा जो लफ्ज़ है इसके एंड में भी, इस इस्म के एंड में भी गोल ता आती है, बट हम उसको हा प्रोनाउंस करते हैं। तो ये ऐसे कुछ अस्मा होते हैं जो कि एक्सेप्शन के तौर पे पाए जाते हैं, जिनके एंड में गोल ता तो होती है, बट वो गोल ता जो है वो ताए तानीस नहीं होती, मीन्स वो मुअन्नस के लिए नहीं होती। तो गोल ता को हमने अच्छे से समझना है। जहाँ पे हमें क्लियरली पता चल रहा है कि ये मुज़क्किर है, उसको हम मुज़क्किर ही लिखेंगे। अगर हमें नहीं भी पता चलता तो ठीक है, हम मुअन्नस लिख भी देंगे तो इतनी मिस्टेक नहीं होगी। जैसे जन्नतुन है, साअतुन है, तो ये जो है इनके एंड में जो गोल ता आ रही है ये मुअन्नस की है, ये ताए तानीस है। अब इसको ताए तानीस पढ़ें, ताए मरबूता पढ़ें, ताए मुदव्वरा पढ़ें, जो भी पढ़ें, गोलता है, नॉट वाली गोलता है, बहुत आसानी से ये हम जान सकते हैं। तो अगर हम देखें जन्नतुन या साअतुन जो है वो किस कैटेगरी से बिलोंग करता है, तो हम ये बोलेंगे ये मुअन्नस है, गैर हकीकी या लफ्सी है। फिर किस कैटेगरी में फॉल करता है? मुअन्नस है और कयासी है। और अगर हम ये पूछें कि इस इस्म की वुसअत क्या है,
تو بہت آسان ہے نا ہمارے لیے پک کرنا. اس کے اوپر الف لام بھی نہیں ہے, کسی اور کیٹیگری میں بھی فال نہیں کرتا, تو اٹ مینس کہ یہ نکیرہ اسم ہے. نکیرہ مونس اسم ہے, اور مونس کس کیٹیگری سے بلانگ کرتا ہے؟ لفظی اور قیاسی. تو یہ تو پہلی ٹائپ ہوگی جو ہم نے پڑھ لی. اب چلتے ہیں دوسری کیٹیگری کون سی ہوتی ہے, وہ ہوتی ہے الف تانیث. الف تانیث میں دو آتے ہیں الف, ایک کو الف مکسورہ بولا جاتا ہے اور ایک کو الف ممدودہ بولا جاتا ہے, تو ہم ان دونوں کو الگ الگ پڑھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کو الف تانیث یاد رہے تو ٹھیک ہے, ادروائز کوئی اتنا ایشو نہیں ہے. جیسے ہم نے بولا نا تائے تانیث ہوتی ہے, اس کا کیا مطلب ہے کہ ایسی تا جو کسی بھی اسم کو مونس بنا دیتی ہے تو اس کو تائے تانیث بولا جاتا ہے. تانیث مونس کہتے ہیں نا, اسی طرح سے ایسے الف جو کہ کسی بھی اسم کو مؤنث بنا دیتے ہیں ان کو الف تانیث بولا جاتا ہے, اور وہ دو الف ہے. پہلا الف کون سا ہے؟ جس کو الف مکسورہ بولا جاتا ہے. الف مکسورہ جو ہے یہ یا کی طرح ہی لکھا تو یا کی طرح ہی جاتا ہے, جیسے ہم سب فیملیئر ہیں کہ یا کیسے لکھتے ہیں, گول ہانڈی کی طرح کی جو ہوتی ہے, تو بالکل اسی طرح سے جو ہے یا لکھا جاتا ہے. بٹ اس کی کچھ انڈیکیٹرز ہیں جس سے ہم اس کو پہچان سکتے ہیں. وہ تو یہ, یا تو یہ خالی ہوتا ہے یا اس کے اوپر جو ہے وہ ایک الف کی طرح کا ایک سائن ہوتا ہے جس کو ہم کھڑی زبر بھی بولتے ہیں. تو اس طرح کا ایک سائن ہوتا ہے جس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ اب یہ یا نہیں بلکہ یہ الف مکسورہ ہے. اور جیسے الفاظ آتے ہیں بشرا, تقوی, اسی طرح سے نام اور بہت سارے آتے ہیں, سگرا, تو یہ سارے جتنے بھی ورڈز آتے ہیں نا, یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ کیا ہوتے ہیں؟ یہ الف مکسورہ ہے, ان کے اینڈ میں الف مکسورہ ہے, تو پھر ہم اس کو کیا کہیں گے کہ یہ مؤنث ہے. کچھ نام تو ایسے ہیں جو کہ ہمیں کلیئرلی پتہ چل رہا ہے, جیسے بشرا ہے, لیلا ہے, سگرا ہے, تو یہ تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے نا کہ چلو ٹھیک ہے, یہ کہیں نہ کہیں نام بھی استعمال ہو رہے تھے. بٹ جیسے تقوی ہے, تو تقوی یہاں پہ کس فارم میں ہے؟ یہ ایز اے مصدر فارم میں ہے. مصدر ہم نے پڑھا تھا, یاد کریں ذرا, کیا تھا مصدر؟ بالکل, کسی بھی کام کا نام نیم آف ایکشن جو ہے اس کو مصدر بولا جاتا ہے. تو جس بھی اسم کے آخر میں الف مکسورہ آ جائے اس کو بھی مؤنث کہیں گے. اب یہاں پہ بھی کچھ ایکسیپشنز پائی جاتی ہیں. آپ بھی سوچ رہے ہوں گے یہ کیا, پہلے رول بتا دیتے ہیں پھر ایکسیپشنز بتاتے دیتے ہیں, آپ کیا ہمیں کنفیوز کر رہی ہیں؟ بالکل بھی نہیں. دیکھیں, جہاں پہ ہمیں ایکسیپشنز سمجھ آ رہی ہیں جو ہم نے پڑھ لی ہیں یا کہیں بھی ہمارے سامنے آ رہی ہیں, ہمیں کسی کتاب میں پڑھ لی ہیں, تو یہ تو اچھی بات ہے نا, ہمیں زیادہ انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہے, ہمارے نالج میں اضافہ ہو رہا ہے. تو اس میں ایکسیپشنز جو ہیں, جیسے آپ میں سے کوئی سوال کرے کہ کچھ نام ایسے قرآن پاک میں آتے ہیں, کچھ انبیاء کے نام ہیں جن کے اینڈ میں اسی طرح کا سائن آتا ہے, اسی طرح کی ایک علامت آتی ہے الف مکسورہ کی طرح کی, تو پھر کیا وہ بھی مؤنث ہوں گے؟ بالکل بھی نہیں. جیسے پہلے ہم نے بات کی گول تا کے بارے میں کہ اسامہ, حمزہ, اسی طرح کے اور بہت سارے نام آتے ہیں, وہ سارے کے سارے کیا ہوں گے؟ مذکر ہوں گے. اسی طرح سے جیسے قرآن پاک میں انبیاء کے نام آتے ہیں, عیسیٰ, موسیٰ, یحییٰ, تو یہ نام کامنلی آئے یا قرآن پاک میں جہاں پہ بھی آئے یہ سارے کے سارے مذکر ہوں گے, اور ہمیں پتہ ہے کہ یہ مذکر نام ہوتا ہے, کسی میل کا نام ہوتا ہے, کسی مرد کا نام ہوتا ہے, تو اس لحاظ سے بھی یہ مذکر ہوں گے. تو کچھ ایسی ایکسیپشنز ہیں جو ہر رول کے ساتھ آپ کو ملیں گی, تو ان کو سمجھنا بھی بہت ضروری ہے. تھرڈ رول ہمارا کیا ہے؟ الف ممدودہ. یہ بھی الف تانیث کی ہی ایک قسم ہے, ایسا الف جو کہ مؤنث بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, اس کو الف ممدودہ کہا جاتا ہے. اور اس کا کیا سائن ہوتا ہے؟ لاسٹ جو حرف ہوتا ہے اس کے اوپر آپ کو زبر ملے گی, فتحہ ملے گی, اس کے ساتھ الف ایک ایڈیشنل ایڈ ہوگا, اور اینڈ کے اوپر حمزہ ہوگی. تو جب بھی یہ فارمیشن آئے کسی بھی اسم کے آخر میں, تو وہ کیا ہوگا؟ وہ بھی مؤنث ہوگا. کیوں؟ کیونکہ اس کے اینڈ میں الف ممدودہ آ گیا ہے نا. جیسے ہم پڑھتے ہیں سوداؤ, تو اینڈ میں کیا آیا؟ دال کے اوپر زبر ہے, الف خالی ہے, اور حمزہ جو ہے اس کے اوپر دمہ آ رہی ہے, یعنی پیش آ رہی ہے, تو یہ کیا ہوگا؟ مؤنث ہوگا. تو اگر ہم پوچھیں, کوئی بھی آپ سے پوچھے کہ سوداؤ یہ مؤنث ہے, آپ کہتے ہیں جی بالکل مؤنث ہے. وہ آپ سے پوچھے کس کیٹیگری سے بلانگ کرتا ہے, تو آپ کیا بولیں گے؟ یہ قیاسی مؤنث ہے. کس کی وجہ سے؟ وہ جو لاسٹ میں انڈیکیٹر ہمیں الف ممدودہ ملا ہے اس کی وجہ سے. تو ایسے جتنے بھی الفاظ ہمارے سامنے آئیں گے جن کے اینڈ کے اوپر الف ممدودہ آئے گا, وہ کیا ہوں گے؟ مؤنث ہوں گے. تو تین ٹائپس ہم نے پڑھ لی نا, تین انڈیکیٹرز ہیں جو کہ ہمیں بہت آسانی سے جو ہے ہم ان کو پک کر سکتے ہیں. پہلا تائے مربوطہ, جس کو تائے تانیث بھی بولا جاتا ہے. سیکنڈ ون الف تانیث کی دونوں کیٹیگریز. پہلی کیٹیگری کون سی ہے؟ الف مکسورہ اور الف ممدودہ.
ताए तानीस आए, ताए मरबूता आए, अलिफ मकसूरा आए या फिर अलिफ ममदूदा आए, तीनों सिचुएशंस में अगर एक्सेप्शन नहीं है तो वो क्या होंगे, मुअन्नस होंगे। अब फोर्थ टाइप जो है वो एक छोटा सा रूल है। वो रूल ये है कि जब भी गैर आकिल की जमा मुकस्सर इस्तेमाल होती है तो उसके साथ जितनी भी चीज़ें आती हैं ना वो मुअन्नस की होती हैं। ओहो, ये तो बहुत मुश्किल कॉन्सेप्ट है। ओके, क्योंकि अभी हमने जमा मुकस्सर भी नहीं पढ़ा, तो इसको हम आगे जाके इंशाल्लाह डिटेल में डिस्कस करेंगे। अभी बस आप जस्ट ये याद रखें कि गैर आकिल की जब जमा मुकस्सर आती है उसके साथ जैसे इशारा हम यूज़ करते हैं, कोई दमाइर में से कुछ यूज़ करते हैं या कोई सिफत यूज़ करते हैं, तो वो सारे के सारे क्या होते हैं, वो सारे के सारे मुअन्नस होती हैं और वाहिद होती हैं। अब आकिल और गैर आकिल से क्या मतलब है भई आपका? आकिल और गैर आकिल में जो डिफरेंस है वो हम सबको पता होना चाहिए। देखिए, आकिल जो है वो 3 मखलूक हैं, इंसान, जिन्नात और फरिश्ते। ये कॉन्सेप्ट लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स वाला बिल्कुल नहीं है। उसमें प्लांट्स, एनिमल्स बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, बट यहाँ पे इंसान, जिन्नात और फरिश्ते ये तीनों आकिल मखलूक हैं। गैर आकिल बाकी सब थिंग, जितनी भी चीज़ें बाकी प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, नॉन लिविंग थिंग्स हैं, सब गैर आकिल में आती हैं। तो जब भी उनकी जमा आएगी वो उसके साथ जो है, जैसे आपको एग्जांपल है सुफ़ुन मुतहरा। अब सुफ़ुन मुतहरा में सुफ़ुन जो है वो सहीफ़ा की जमा है और गैर आकिल जमा मुकस्सर है। अब आप सोचे होंगे कि ये गैर आकिल की जमा मुकस्सर क्या होता है भाई, जमा तो सुना था कि जमा मुकस्सर क्या होता है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में हम इसी पे बात करेंगे। आज हम जिन्स के टॉपिक को कंप्लीट कर लेंगे। नेक्स्ट क्लास में जब हम अदद को स्टार्ट करेंगे तो आपको ये बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। सुहुफुन सहीफ़ा की जमा है। मुतहरा अगर हम देखते हैं तो इसके एंड में गोलता हमें बता रही है कि ये तो मुअन्नस है। तो इस तरह से जब भी जैसे हमने बात की कि सहीफ़े की जमा है और उसके साथ जो है उसकी सिफत आ रही है तो वो क्या है, वो मुअन्नस है। बस इतना याद रखिए कि गैर आकिल की जमा मुकस्सर के साथ जो भी सिफत, इशारा या दमीर लाई जाती है वो वाहिद और मुअन्नस होती है। तो इस तरह से कयासी के 4 कैटेगरीज जो हैं वो हमने कंप्लीट कर ली। पहली कैटेगरी कौन सी है, ताई मरबूता जिसको ताई तानीस भी बोला जाता है। सेकंड वन अलिफ मकसूरा, थर्ड वन अलिफ ममदूदा या गैर आकिल की जमा मुकस्सर। तो ये 4th कैटेगरीज अब हमें याद रखनी है। जहाँ पे हमें ये इंडिकेटर मिलता है इट मीन्स कि अब ये क्या है, ये मुअन्नस है और कयासी मुअन्नस है, मीन्स इसके ऊपर कुछ इंडिकेटर्स हमें मिल रहे हैं। ओके, तो गैर हकीकी और लफ्ज़ी की सेकंड टाइप कौन सी है, वो है मुअन्नस में सम्माई। सम्माई क्या होता है, जैसे हम बात करते हैं कि कोई भी बात हमने सुनी और हम उसको एज इट इज़ ही मान लेते हैं कि हाँ जी ठीक है। और जब कोई जैसे कोई बड़ा बात कर रहा है ना, कोई 100% हमें पता है ये सही बात कर रहा है तो हम उसकी बात को लेते हैं। और कोई ऐसा इंसान जिसके पास इल्म है हम उसकी बात को भी मानते हैं। तो यहाँ से एक और बहुत इम्पॉर्टेंट रूल हमें अपनी ज़िंदगी में शामिल करना है कि जब भी हम किसी से कोई बात कहें तो वो 100% सही होनी चाहिए। दीन के मामले में तो ये रूल आता ही आता है, ज़ाहिर सी बात है। जब हमने किसी से आयत, किसी से हदीस या किसी से कोई भी नॉलेज शेयर करना है जो दीन के हवाले से है तो वो सही होना चाहिए। क्यों? क्योंकि हो सकता है सामने वाले को वो इल्म ना हो सकता है वो उन पेचीदगियों को ना जानता हो जो बताने वाला जानता है, तो बताने वाले के ऊपर ये फ़र्ज़ है कि वो सही बात जो है वो आगे कन्वे करे। इसी तरह से दुनियावी लिहाज से भी जब कोई हमसे नसीहत मांगता है या कोई ऐसी चीज़ मांगता है या कुछ भी, कोई मशवरा है, कुछ नसीहत है, कुछ भी, तो हमें 100% जो है वो सही बात बतानी चाहिए। कभी भी किसी को गलत गाइड नहीं करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है वो इंसान एज इट इज़ उस बात को फॉलो कर रहा हो और कहीं ना कहीं वो किसी तकलीफ में या किसी नुकसान में मुब्तला हो जाए। तो हमें ऐसा मुसलमान, ऐसा इंसान बिल्कुल नहीं बनना। चाहे वो रिलीजियस नॉलेज है, चाहे रिवील्ड नॉलेज है, चाहे वो सेकुलर नॉलेज है, चाहे वो डिराइव्ड नॉलेज है, कोई भी नॉलेज हम डिलीवर कर रहे हैं ना तो हमें उसमें बिल्कुल सही एग्जैक्ट बात बतानी है। और अगर हमें वो एग्जैक्ट बात नहीं पता तो एक्सक्यूज़ कर लेना, इसमें कौन सी बड़ी बात है। भाई हर किसी को हर कुछ तो नहीं आ सकता। तो अगर कुछ ऐसा है जो आपको नहीं पता तो फर्स्ट तो ये है आप किसी इल्म वाले से पूछ के बता दें। अगर आप उसको भी नहीं जानते तो आप सिंपली एक्सक्यूज़ कर लें कि भाई मुझे ये बात नहीं मालूम। इससे हम छोटे नहीं हो जाते, बल्कि इससे जो है वो हमें मज़ीद हमारे इल्म में और हमारे किरदार में पुख्तगी आती है। ओके, तो हम सम्माई की बात कर रहे थे। सम्माई में जो अहले अरब ने बताया, हमने उनसे सुना, हमने उसको एज इट इज़ ही मुअन्नस मान लिया।
اب یہ تو بات ہو گئی کہ اس کے اوپر کوئی علامت بھی نہیں ہے، کوئی انڈیکیٹرز بھی نہیں ہے، تو ہم کس کو کیسے پہچانیں گے؟ اتنے سارے الفاظ تو ہم یاد نہیں رکھ سکتے. تو کچھ ایسے کیٹیگریز ہیں جس کو ہم اگر یاد کر لیتے ہیں تو ہمارے لیے بہت آسانی ہو جاتی ہے. اب وہ کون سی ہے؟ سب سے پہلی کیٹیگری جو ہے اس میں کچھ ڈفرینٹ قسم کے کچھ متفرق اسماء آتے ہیں، جیسے نفسن. تو نفس جب بھی آئے گا اٹ مینس کہ یہ مؤنث ہے. اسی طرح سے دارن جو کہ گھر کے لیے استعمال کیا جاتا ہے نا، اسی لیے بیت بھی استعمال کیا جاتا ہے گھر کے لیے، بٹ بیت جو ہے وہ مذکر ہے، اور دار جب بھی آئے گا دارن وہ کیا ہوگا؟ مؤنث ہوگا. اس طرح سے شمس سورج کو بولا جاتا ہے تو وہ بھی مؤنث ہے. اسی طرح سے ایک اور لفظ ارد زمین کو بولا جاتا ہے، وہ بھی مؤنث ہے. ایک اور لفظ ہے جس کو اگر آپ الف ممدودہ کی کیٹیگری میں رکھنا چاہیں تو بھی ٹھیک ہے، بٹ ایکچولی میں وہ جو لفظ ہے جس کو ہم بولتے ہیں سماعن، آسمان کو بولتے ہیں، وہ اس کے اینڈ میں ہم بولتے ہیں کہ میم کے اوپر الف ہے، ساتھ میں ایک الف ہمیں ایڈیشنل مل رہا ہے، میم کے اوپر زبر ہے، الف ایڈیشنل مل رہا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے حمزہ کے اوپر تنوین آ رہی ہے، تو اٹ مینس کہ یہ تو الف ممدودہ کی کیٹیگری میں آ گیا. بٹ ایکچولی میں جو اوریجنل ورڈ ہے وہ ہے سماون، اینڈ میں واو آتی ہے، حمزہ نہیں آتی، تو اس وجہ سے اس کو الف ممدودہ کی کیٹیگری میں نہیں رکھا جاتا. علماء نے اس کو کہاں رکھا ہے؟ اس کو سمائی میں رکھا ہے. سمائی کے اندر متفرق جتنے بھی اسماء ہوتے ہیں، جیسے ہم نے ابھی بات کی نفس، دار، شمس، ارد، سما، تو یہ سارے کے سارے جو ہوتے ہیں یہ مؤنث ہوتے ہیں. سیکنڈ کیٹیگری اس کی ہواؤں کے نام. تو قرآن میں جتنے بھی ہواؤں کے نام استعمال ہوئے وہ سارے کے سارے کیا ہیں؟ مؤنث ہیں. ریحن، صبا، سرسرن، سموم، یہ جتنے بھی ہواؤں کی ٹائپس ہیں نا وہ ساری کی ساری کیا ہوں گی؟ مؤنث ہوں گی. پھر دوزخ کے نام، جتنے دوزخ کے نام استعمال ہوئے ہیں یا ان کے جو ہیں لیولز استعمال ہوئے ہیں وہ سارے کے سارے کیا ہوں گے؟ مؤنث. جیسے دوزخ سے ریلیٹڈ کیا چیز ہمارے ذہن میں آتی ہے؟ جہنم. جہنم نام جو اس کا ہے وہ مؤنث ہے. نارن، نارن آگ کو بولا جاتا ہے، اور جہنم سے ریلیٹڈ بھی ہے، دوزخ سے ریلیٹڈ بھی ہے، تو کیا ہوگی؟ مؤنث ہوگی. سیرن وہ بھی کیا ہوگا؟ مؤنث ہوگا. جس میں ایکچولی میں کوئی انڈیکیٹر تو نہیں ہے اینڈ کے اوپر، نہ تو تائے مربوطہ ہے، نہ الف مکسورہ ہے، نہ الف ممدودہ ہے، نہ اس کے ساتھ جو ہے وہ کوئی ایسا ورڈ استعمال ہوا ہے جو کہ جمع مکسر ہو غیر عاقل کی. بٹ یہ جو کہ ہمیں اہل عرب نے بتا دیا ہے کہ یہ کیٹیگریز جو ہیں یہ مؤنث کی ہے، تو ہم اس کو ایز اٹ از ہی لیں گے. فورتھ کیٹیگری جو ہے وہ ہے شراب کے نام. جو ڈرنکس ہے، الکوہلک ڈرنکس ہیں، شراب کے نام، جیسے خمر آتا ہے، خرطوم آتا ہے، تو یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ نام جہاں پہ بھی آئیں گے جس میں ہمیں کلیئرلی پتہ چل رہا ہے کہ یہ کسی شراب کا نام ہے، کسی الکوہلک ڈرنک کا نام ہے، تو وہ کیا ہوں گے؟ وہ بھی مؤنث ہوں گے. نیکسٹ قبیلوں کے نام، جیسے قریش، تو وہ کیا ہوگا؟ وہ بھی مؤنث ہوگا. تو ففتھ کیٹیگری کیا ہے؟ قبیلوں کے نام. اس میں کچھ ملکوں اور کچھ شہروں کے نام بھی آتے ہیں. فردر جیسے جیسے ہم علم میں آگے بڑھتے جائیں گے ہمیں ساری چیزیں جو ہیں وہ سمجھ میں آنا شروع ہو جائیں گی. بٹ اگر کوئی کہے کہ مجھے اسی لیول پہ ساری چیزیں یاد کرنی ہے، مشکل ہو جائے گا. اور لاسٹ ون نمبر 6 میں کیا آتا ہے؟ جسم کے وہ آرگنز، ہمارے وہ باڈی آرگنز جو کہ جوڑے کی شکل میں آتے ہیں، جیسے عینن، یدن، رجلن. اذنن کان کو بولا جاتا ہے، رجلن بولا جاتا ہے، یدن ہاتھوں کو بولا جاتا ہے، عینن آنکھوں کو بولا جاتا ہے. تو یہ سارے بھی مؤنث ہوتے ہیں جو کہ پیئرز میں آتے ہیں. اوکے، تو یہ تھا ہمارا لاسٹ ون. بٹ اس میں بھی ایکسیپشنز پائی جاتی ہیں. آپ سوچ رہے ہوں گے کیا ہر چیز میں ایکسیپشنز ہے، اس کو یاد رکھیں یا اس کو یاد رکھیں؟ جب ہم آہستہ آہستہ علم میں آگے بڑھتے ہیں تو ہمارے لیے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ سمجھنا آسان ہو جاتا ہے. بہت سے مشکل کانسیپٹس بھی جو ہے وہ ہم بہت آسانی سے سمجھ لیتے ہیں. تو ایکسیپشنز کیا ہے؟ 2 ایکسیپشنز آپ کے سامنے رکھوں گی. مرفقن کوہنیوں کو بولتے ہیں. کوہنی، ایلبوس، یہ مؤنث نہیں ہے. پیئرس میں تو ہوتے ہیں، 2 تو ہوتی ہیں، کوئی کہے کوہنیاں 2 تو ہوتی ہیں، بٹ یہ مؤنث نہیں ہے. اسی طرح سے خدن جن کو چیکس بولا جاتا ہے، یہ جو ہمارے گال ہیں یہ بھی مؤنث نہیں ہے. تو 2 آپ یاد رکھ لیں. باقی فردر جیسے ہی آپ مزید آپ کی وکیبلری اسٹرانگ ہوتی جائے گی آپ آسانی سے سمجھتے جائیں گے. الحمدللہ جنس کا ہمارا ٹاپک کمپلیٹ ہو گیا. ایک کوئک سا ریویو لے لیتے ہیں اور اسی سے آپ کا ایک فلو چارٹ کمپلیٹ ہو جائے گا. اب آپ لوگوں نے اچھے سے فلو چارٹ بنا لینا ہے. فلو چارٹ کیسے بناتے ہیں وہ تو آئیڈیا ہے نا، تو آپ لوگ ایک اچھے سے فلو چارٹ اپنا بنا سکتے ہیں. ہم ان کانسیپٹس کو ریوائز کر لیتے ہیں. سب سے پہلے ہم نے بات کی جنس. جنس میں 2 کیٹیگریز آتی ہیں، التذکیر اور التانیث. التذکیر بہت آسان ہے، اگر ہمیں مؤنث کی کوئی علامت نہیں مل رہی تو کیا ہوگا؟ وہ آٹومیٹکلی مذکر ہو جائے گا.
التانیث میں فردر دو ٹائپس ہیں، الحقیقی لفظی یا قیاسی، لفظی یا غیر حقیقی اس کو بولا جاتا ہے۔ تو حقیقی میں دو ہم نے ٹائپس پڑھی تھی، مؤنث نام یا پھر کوئی بھی بایولوجیکل پیئر میں جو چیز آتی ہے وہ دونوں جو ہیں وہ کیا ہوں گے، حقیقی مؤنث ہوں گے۔ آج کی کلاس میں جو ہم نے پڑھا ہے وہ ہے قیاسی اور سمائی کی کچھ ٹائپس۔ قیاسی میں 4 ٹائپس ہیں، تائے مربوطہ، گولتا ناٹ والی، الف مکسورہ، آخری جو یا کی طرح کی فارم کی آئے گی اور یا تو خالی ہوگی یا اس کے اوپر جو ہے وہ کیا ہوگی، کھڑی زبر ہوگی۔ تھرڈ الف ممدودہ، الف ممدودہ آخری جو لیٹر ہوگا اس کے اوپر زبر، دین ایک خالی الف اور اس کے ساتھ جو ہے وہ حمزہ آئے گی۔ فورتھ ون غیر عاقل کی جمع مکسر۔ سمائی کی جو ہم نے ٹائپس پڑھی ہیں اس میں سب سے پہلے تو کچھ متفرق اسماء ہیں، جیسے ارد ہے، شمس ہے، پھر اسی طرح سے ہواؤں کے نام، دوزخ کے نام، شراب کے نام، ملک، شہروں، قبیلوں کے نام، یہاں باڈی کے وہ آرگنز جو کہ پیئرز میں آتے ہیں تو وہ سارے کے سارے کیا ہوں گے، مؤنث ہوں گے۔ اب آپ کا کام یہ ہے کہ جو اسم آپ پہچان لے کہ یہ اسم ہے، اس کو اب آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو نکال کے اس کی وسعت اور اس کی جنس آپ بہت آسانی سے بتا سکتے ہیں۔ تو اسم کے 4 پہلوؤں کو اسٹڈی کرنا ہے ہم نے، وسعت، جنس، عدد اور اعراب، 2 الحمدللہ ہمارے کمپلیٹ ہو چکے ہیں۔ تو اب آپ کو ان 2 کے اوپر جو ہے وہ اچھے سے گرپ ہونی چاہیے، جتنی آپ پریکٹس کریں گی، جتنا آپ اس کو دیکھیں گے، جتنا انالائز کریں گے، اتنے ہی آپ کی ووکیبلری بھی اسٹرانگ ہوگی اور آپ کو جو ہے وہ سارے ورڈز بھی سمجھ میں آنا شروع ہو جائیں گے کہ کہاں کب جو ہے وہ کس طرح سے استعمال ہوا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔